करोड़ों रुपए देकर अब्दुल्ला ताहिर को कत्ल करवाया गया है। 3 शूटर्स हैं, 6 सहूलतकार जो है वो अरेस्ट हो चुके हैं। जदीद ड्रोन कैमरे जो हैं वो इस्तेमाल किए गए हैं। जिस शख्स ने सपारी ली है उसकी भी शनाख्त हो गई है। मकतूल अब्दुल्ला ताहिर के कत्ल में मुलव्विस कौन? ड्रोन कैमरों के जरिए से निगरानी किसने की? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन अब्दुल्ला ताहिर खान को लाहौर में कत्ल कर दिया था। इस केस में मज़ीद इंकशाफात सामने आए हैं, इस पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी सरफराज अहमद खान। सरफराज साहब, ये बताइएगा कि आपने खबर भी दी कि जब मकतूल अपने घर से निकले और क्लिनिक तक पहुँचे तो सहूलतकार और शूटर्स उनको ड्रोन की मदद से उनकी लोकेशन मालूम कर रहे थे। तो ड्रोन पर तो पाबंदी है वैसे भी, और फिर एक ऑडियो भी मंजर आम पर आई है जिसके हवाले से दावा किया जा रहा है कि ये वो शख्स है जिसने मकतूल को कत्ल करवाया है। बहुत शुक्रिया फराज निज़ाम आपका। और इस केस में होने वाली जो तफ्तीश है उसमें जो इंकशाफात सामने आए हैं उसमें उसने इस केस को जो है वो मज़ीद हाई प्रोफाइल टारगेट किलिंग केस जो है वो बना दिया है। और इसी वजह से ही इस केस की जो तफ्तीश है अब इन्वेस्टिगेशन पुलिस से लेकर CCD पुलिस के जो है वो हवाले कर दी गई है। और अब CCD ने बाकायदा तौर के ऊपर जो है वो इसकी तफ्तीश का भी आगाज़ कर दिया है। और CCD की तफ्तीश में ये बात साबित हो चुकी है कि करोड़ों रुपए देकर जो है वो अब्दुल्ला ताहिर को कत्ल जो है वो करवाया गया है। और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से जो है वो अब्दुल्ला ताहिर की जो है वो रेकी की गई है। और जदीद ड्रोन कैमरे जो हैं वो इस्तेमाल किए गए हैं उसकी रेकी के लिए। और ये इतलात जो हैं वो अभी सिर्फ CCD को मौसूल हुई हैं कि जो अब्दुल्ला ताहिर हैं उनकी ड्रोन कैमरों की मदद से जो है वो रेकी की जाती रही है। और ये इतलात भी सामने आई है कि जब वो घर से बाहर निकलते थे तब भी जो है वो उनकी ड्रोन कैमरों की मदद से जो है वो मॉनिटरिंग की गई। और जब वो क्लिनिक के ऊपर पहुंचे तो वहाँ पर भी जो है वो उनकी ड्रोन कैमरों की मदद से जो है वो मॉनिटरिंग की जाती रही। और ऐड कीजिएगा कि जिस तरह ड्रोन उड़ाया गया इसके ऊपर पाबंदी है, तो कोई ऐसा क्लू मिला है, फुटेज मिली है पुलिस को जिसमें पता चल रहा हो कि ड्रोन उड़ाया जा रहा है? अगर कोई इंसान किसी दूसरे इंसान को कत्ल करने की नीयत कर लेता है तो फिर उसके लिए कानून जो है वो कोई मायने नहीं रखता। उसके लिए कानून ऐसे होता है कि जैसे उसने उसको तोड़ना ही है। जब एक बंदे ने तहैया कर लिया है कि किसी को कत्ल करना है तो उसके लिए कानून क्या अहमियत रखता है। अगर ड्रोन के ऊपर पाबंदी है तो पाबंदी हो सो वट, उसको क्या है उससे उससे तो बस पैसों की लालच है। और ये कहा जा रहा है कि कोई छोटी मोटी रकम जो है वो ड्रोन उड़ाने वाले को नहीं दी गई, बल्कि करोड़ों रुपए जो है वो ड्रोन उड़ाने वाले को जो है वो अदा किए गए। और ड्रोन उड़ाने वाले को करोड़ों रुपए अदा किए गए, या फिर इसमें जो शूटर्स हैं जिन्होंने क्लिनिक के अंदर घुस के गोलियां चलाई उनको कितने पैसे दिए गए, फिर सहूलतकारों को कितने पैसे दिए गए? देखिए फराज, इस केस के अंदर अब तक जो है वो 6 सहूलतकार जो है वो अरेस्ट हो चुके हैं, जबकि जो मरकज़ी 3 शूटर्स हैं अभी तक वो पकड़े नहीं जा सके हैं। और इस केस के अंदर जिस शख्स ने जो है वो अब्दुल्ला ताहिर की सपारी ली है उसकी भी शनाख्त हो गई है। और जो सपारी लेने वाला शख्स है उसकी शनाख्त जो है वो अरसलान जट के नाम से हुई है। और ये गुजरावाला का जो है वो रिहायशी है। और CCD को इससे पहले भी जो है वो कई मुकदमात के अंदर जो है वो पुलिस को ये मतलूब भी था और इसकी गिरफ्तारी के लिए कोशिशें भी की जाती रहीं, लेकिन अरसलान जट जो है वो पकड़ा नहीं गया। और ये जो 6 सहूलतकार हैं इनसे जब तफ्तीश की गई तो उन्होंने सिर्फ यही बताया कि वो सिर्फ़ और सिर्फ अरसलान जट को जानते हैं, जबकि अरसलान जट को सपारी देने वाले शख्स की अभी तक जो है वो शनाख्त नहीं हो सकी है। और तब तक मैं ये समझता हूँ कि उस शख्स की शनाख्त नहीं हो सकती है जब तक जो मरकज़ी शूटर है अरसलान जट उसको गिरफ़्तार नहीं कर लिया जाता है। पुलिस क्या बताती है कि कुछ पता चल सका है कि अरसलान जट कहाँ पर है? क्या वो पाकिस्तान में मौजूद है या आउट ऑफ कंट्री में है? देखें, है तो वो अभी पाकिस्तान के अंदर ही, लेकिन वो पंजाब के अंदर जो है वो मौजूद नहीं है। और वो पंजाब से जो है वो फ़रार हो चुका है अपने 2 शूटर्स के साथ। और उसकी गिरफ़्तारी के लिए जो है वो कोशिशें की जा रही हैं। CCD की जो टीमें हैं इस वक्त जो है वो एक मुकाम के ऊपर मौजूद हैं, वो अभी हम डिस्क्लोज़ नहीं करेंगे। वहाँ पर ये बताया जा रहा है कि वो अपने साथियों के साथ वहाँ पर छुपा हुआ है और उसको वहाँ से जो है वो गिरफ़्तार किया जाएगा। सूबा पंजाब है, इसमें वो मौजूद नहीं है। जो हमारे ज़राए हैं पुलिस के, वो बताते हैं कि वो किसी और सूबे में चला गया। बिल्कुल, वो किसी और सूबे के अंदर इस वक्त मौजूद है। इलाका गैर कह लें आप।
ہاں، علاقہ غیر ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ علاقہ غیر کے اندر ہی موجود ہے، اور وہاں پر اس کی گرفتاری کے لیے جو ہیں وہ ٹیمیں بھی موجود ہیں، اور اس کو جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے اس کو گرفتار کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے، اور یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے سی سی ڈی کی جانب سے کہ وہ ان ملزمان کے بہت زیادہ قریب جو ہیں وہ پہنچ چکے ہیں، اور جلد ہی ان کو جو ہے وہ گرفتار بھی کر لیا جائے گا۔ لیکن فراز نظام، میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو ارسلان جٹ ہے، اس نے خود جتنے بھی یہ ایکوپمنٹس حاصل کیے ہیں، ٹھیک ہے، اس نے آگے سے سہولت کار رکھے ہوئے تھے، اور یہ پراپر ایک نیٹ ورک جو ہے وہ شوٹرز کا یہ چلاتا تھا، اور یہ ایک بڑا شوٹر کے طور کے اوپر یہ مشہور بھی تھا، اور اس نے پہلے بھی جو ہے وہ کئی لوگوں کو پیسے لے کر جو ہے وہ قتل کیا ہے، اور سی سی ڈی کی پہنچ سے جو ہے یہ دور تھا۔ اور اس بار بھی اس نے ایسے ہی کیا کہ گجراوالا میں اس نے اپنے ایک دوست سے کہا کہ اس کو رینٹ کے اوپر جو ہے وہ ایک گاڑی چاہیے، گجراوالا سے ایک گاڑی لی گئی جس کا نمبر پلیٹ جو ہے اس کے اوپر جعلی لگائی گئی، اور پھر یہ دو شوٹرز کو لے کر لاہور آیا، اور لاہور میں پھر ان کو موٹر سائیکل فراہم کی گئی شوٹرز کو، اور شوٹرز نے اپنی کارروائی کے بعد دوبارہ سے جو ہے وہ ارسلان جٹ کی گاڑی کے اندر بیٹھے، اور وہ پھر اسلام آباد کی طرف جو ہے وہ فرار ہو گئے۔ یہ بھی بتائیے گا کہ ایک آڈیو لیک ہوئی ہے، آڈیو ہم سن رہے ہیں، وہ یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ وہ شخص ہے جس نے بیرون ملک سے بیٹھ کر مقتول کو قتل کروایا ہے، وہ بندہ کون ہے؟ دیکھیں، ہاں، ایک آڈیو جو ہے وہ سامنے آئی ہے جس میں زمان عرف گگی بٹ نامی ایک شخص ہے جو کہ مبینہ طور پر قتلوں کے حوالے سے جو ہے وہ بات چیت کر رہا ہے، لیکن فراز، اس آڈیو سے یہ ثابت نہیں ہوتا ہے کہ اس نے جو ہے وہ عبداللہ طاہر کو جو ہے وہ قتل کروایا ہے، اور ایسے جب بھی کوئی ایسا ہائی پروفائل قتل ہوتا ہے تو بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ صرف اور صرف مشہور ہونے کے لیے جو ہیں وہ اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ اس کو قتل کروایا ہے یا قتل کیا ہے، یا پھر ایسے جملے استعمال کیے جاتے ہیں جس کا نہ تو سر ہوتا ہے نہ ہی پیر ہوتا ہے، اور جیسا کہ آپ نے آڈیو کے اندر بھی سنا ہے، اس آڈیو کا نہ تو سر ہے اور نہ ہی پیر ہے، بس آڈیو کیا ہے؟ آڈیو کے اندر تو وہ یہی کہہ رہا ہے کہ میرے جو قاتل ہیں، مجھے جن لوگوں نے نقصان پہنچایا ہے، میں ان کو جو ہے وہ نہیں چھوڑوں گا، اور ابھی بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ میں ان سے جو ہے وہ میں نے بدلے لینے ہیں۔ تو اس میں فراز مجھے یہ بتائیں کہ اس میں کہاں ثابت ہوتا ہے کہ اس نے کہا ہے کہ اس نے عبداللہ طاہر کو جو ہے وہ قتل کروایا ہے؟ اس آڈیو کے حوالے سے پولیس کا کوئی بیان آیا، کوئی آپ کی بات چیت ہوئی آف ریکارڈ، کیا بتایا انہوں نے کہ یہ وہی بندہ ہے جس نے مقتول کی سپاری دی ہے؟ دیکھیں، رانا زاہد ہو گیا، رانا امجد ہو گیا، عمران ہو گیا، زمان ہو گیا، اس سمیت کئی لوگ جو ہے وہ اس کے مخالف تھے، کیونکہ ایک سیاسی اور کاروباری شخصیت تھی، ریت کا بھی یہ کاروبار کرتا تھا اور سرکاری کنٹریکٹر بھی تھا، تو اس حوالے سے جو ہے وہ اس کے بہت سے مخالفین جو ہے وہ موجود تھے۔ تو اب اگر پولیس کسی بھی مخالفین سے جا کر تفتیش کا آغاز کرتی ہے تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ اگر اس سے تفتیش کی جا رہی ہے تو وہی جو ہے وہ ملزم ہو، تاہم اس بیان کو لے کر جو ہے وہ تحقیقات کی جا رہی ہیں، اور یہ جو زمان عرف گگی بٹ صاحب ہیں، یہ پاکستان کے اندر موجود ہی نہیں ہیں، یہ تو ہیں ہی امریکہ کے اندر، اور ان کے اس بیان سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ انہوں نے جو ہے یہ قتل کروایا ہے، تاہم مختلف زاویوں سے اس کیس کی جو ہے وہ تحقیقات کی جا رہی ہیں، لیکن ایک بہت بڑا نیٹ ورک جو ہے وہ اس کیس کے اندر استعمال کیا گیا ہے، اور تو میرا نہیں خیال کہ اگر کوئی بندہ کسی کو قتل کرواتا ہے اور قتل کروانے کے بعد وہ خود ہی اس چیز کا اعتراف کرتا ہے کہ میں نے اس کو قتل کروایا ہے، اگر وہ اتنا ہی بہادر ہوتا یا پھر کوئی اور اس کے کوئی معاملات ہوتے تو وہ اپنا آڈیو بیان کیوں جاری کر رہا ہے؟ وہ بلکہ سیدھا سیدھا ویڈیو بیان بھی جاری کر سکتا تھا، کہتا کہ ہاں جی میں نے اس کو جو ہے وہ قتل کروایا ہے۔ ایسی مبہم باتیں کر کے صرف اور صرف جو ہے وہ مشہور ہونے کی جو ہے وہ کوشش کی گئی ہے زمان صاحب کی طرف سے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو بیان اس کی جانب سے آیا ہے، یہ بیان اس کے لیے کافی زیادہ مہنگا جو ہے وہ ثابت ہونے کے لیے جا رہا ہے، کیونکہ سی سی ڈی جو ہے وہ اب اسی بیان کو لے کر جو ہے وہ اب اپنی تحقیقات کو آگے بڑھا رہی ہے کہ اس بندے نے یہ بات جو ہے وہ کیوں کی ہے، لیکن یہ کہنا ابھی قبل از وقت ہوگا کہ عبداللہ طاہر کو جو ہے وہ قتل کس نے کروایا ہے۔ کہ یہ کنفرم نہیں ہے بالکل کہ یہ گگی بٹی ہے جو اس کے پیچھے ملوث ہے؟ بالکل ابھی تک جو ہے وہ کنفرم نہیں ہے کہ اس کے پیچھے جو ہے وہ زمان عرف گگی بٹ جو ہے وہ ملوث ہے۔ ایک بات میں آپ کو دوبارہ بتا دوں فراز کہ جب تک جو ہے وہ مرکزی شوٹر اور سپاری لینے والا
جس کا نام جو ہے وہ ارسلان جٹ ہے وہ نہیں پکڑا جاتا ہے تب تک جو ہے وہ اس کیس کی گتھی جو ہے وہ نہیں سلجھ سکتی ہے، کیونکہ جو سہولت کار پکڑے گئے ہیں ان سے جو ہے اس بات کی ان سے تفتیش مکمل کر لی گئی ہے، اور ان کا صرف یہی کہنا ہے کہ وہ صرف ارسلان جٹ کو جانتے ہیں، جبکہ ارسلان جٹ کو سپاری دینے والا کون ہے ابھی تک جو ہے وہ اس چیز کی تفصیلات سامنے نہیں آ سکی ہیں، اور جب تک ارسلان جٹ نہیں پکڑا جاتا ہے تب تک جو ہے یہ سامنے نہیں آ سکتا کہ عبداللہ طاہر کو جو ہے وہ کس نے قتل کروایا۔